नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अम्मा मा यनफ़उन नास फयमकुसु फ़िल अर्द कज़ालिक यज़रिबुल्लाहुल अमसाल। और बहरहाल जो लोगों को नफ़ा देने वाली चीज़ है वो ज़मीन में ठहरी रहती है। अल्लाह ताला इसी तरह मिसालें बयान फरमाता है। सूरह रात की आयत नंबर 17 का ये आखिरी टुकड़ा है। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये इरशाद फरमाते हैं कि जो भी चीज़ नफ़ा देने वाली है उसको दवाम और बका हासिल है, और जो फ़ायदा देना छोड़ देती है तो वो ज़मीन की पुष्ट से ख़त्म कर दी जाती है, मिटा दी जाती है। यानी जब तक अपने मकसद पे रहे, लोगों की नफ़ा रसानी का सबब और ज़रिया बने, तो उस वक्त तक तो वो कायम और दायम रहती है। लेकिन अगर अपने मकसद से हट जाए तो फिर वो चीज़ ख़त्म हो जाती है। इस जुमले से पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 2 मिसालें बयान फरमाई हैं। इसमें पहली मिसाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पानी की दी है कि जब बारिश होती है और वादियाँ बह पड़ती हैं तो वो पानी अपने साथ बहुत सारा खसो खाशाक लेकर आती है, या इसी तरीके से उसके ऊपर एक झाग सी बन जाती है। तो देखें, झाग जितनी भी बड़ी हो, जितनी भी ज़्यादा हो, आप उसको हाथ में लें तो वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो या तो उसको हवा उड़ा कर ले जाती है और या आहिस्ता आहिस्ता बैठ जाती है। बातिल की मिसाल ऐसी ही है कि वो भी झाग की तरह बह जाती है, झाग की तरह बैठ जाती है। या वो शख्स कि जो नफ़ा रसानी छोड़ दे, जिससे किसी को नफ़ा ना हो, तो वो आहिस्ता आहिस्ता झाग की तरह ख़त्म हो जाता है। और इसके बिलमुकाबिल जो पानी है वो पानी जारी है, चल रहा है, बहुत सारी ज़मीनों को सैराब करता है और इससे लोगों को फ़ायदा पहुंचता रहता है। यानी फ़ायदे वाली चीज़ बाकी रह गई और उसके ऊपर जो चीज़ नफ़ा नहीं दे रही थी वो ख़त्म हो गई। दूसरी मिसाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक भट्टी की दी है, ऐसी भट्टी के जिसके अंदर सोने को, चांदी को, तांबे को, पीतल को या लोहे को तपाया जाता है, इसलिए कि सोने को पिघलाकर उसको कुंदन बना दिया जाए, उसकी जो मैल कुचैल है वो निकाल दी जाए। तो जब ये गर्म होता है तो जो असल और कीमती चीज़ है, यानी वो जो सोना है या चांदी है, वो नीचे बैठ जाता है, और जो झाग है, जो मैल है, जो कुचैल है, मैल कुचैल है, वो इसके ऊपर आ जाती है। तो इसमें भी वही होता है कि जो नफ़ा देने वाली चीज़ है, यानी सोना, चांदी या लोहा, वो कायम रहती है, बाकी रहती है, और उसके ऊपर जो मैल कुचैल है, झाग की सूरत में आ गई, वो आग की तपिश की वजह से खुश्क हो जाती है। तो ऐसे ही जो शख्स नफ़ा रसानी का सबब और ज़रिया बनेगा तो वो तो कायम और दायम रहेगा, और जो ऐसा न हुआ तो वो दुनिया से मिट जाएगा। वो चाहे एक फ़र्द हो या जमात हो या पूरी कौम हो या मुल्क हो। जो मुल्क, जो कौम, जो जमात नफ़ा पहुंचा रही है, उससे लोग फ़ायदा उठा रहे हैं, तो वो कौम दुनिया में दवाम लेकर रहेगी, उसको दुनिया के अंदर क़याम मिलेगा, वो दुनिया के अंदर कायम और दायम रहेगी। और जो ऐसा ना करे, बहैसियत कौम या बहैसियत फ़र्द नुकसान का ज़रिया बनना शुरू हो जाए तो वो आहिस्ता आहिस्ता मिट जाती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना कलाम भेजा है। ये कलाम क़ुरआन पाक, ये
لوگوں کے نفع کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے، اور اس سے لوگ نفع اٹھا رہے ہیں۔ قیامت تک یہ اللہ رب العزت اس کے ایک ایک حرف اور لفظ کی حفاظت فرمائیں گے، اور یہ لوگوں کو اسی طرح فائدہ دیتا رہے گا۔ تو جو شخص اس سے فائدہ اٹھائے گا اس کو بھی دوام ملے گا۔ جس طرح قرآن کریم دائمی ہے، اسی طرح جو قوم اس سے فائدہ اٹھا کر لوگوں کی نفع رسانی کا سبب بنے گی، وہ قوم بھی ہمیشہ ہمیشہ قائم اور دائم رہے گی۔ اللہ رب العزت اس کو دنیا کے اندر ترقیاں عطا فرمائے گا۔ لیکن جو قوم اور جو ملک اس کو چھوڑ دے گی، نفع والی چیز کو چھوڑ دے گی، تو ظاہر ہے خود نقصان میں پڑ جائے گی، اور نقصان کی وجہ سے آہستہ آہستہ دنیا سے مٹ جائے گی۔ اب دیکھیں، قرآن کریم عدل کا نظام قائم کرنے کا حکم دیتا ہے، تو جس ملک میں عدل ہوگا، ظاہر ہے ہر شخص کو عدل اور انصاف تک رسائی ہوگی، تو لوگوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے۔ اسی طریقے سے قرآن کریم سچ بولنے کا کہتا ہے، جھوٹ کو منع کرتا ہے، تو جو قوم سچ کو اپنائے گی، جھوٹ کو چھوڑ دے گی، تو ظاہر ہے کہ وہ لوگوں کو فائدہ پہنچانے والی ہوگی۔ اسی طریقے سے قرآن کریم تاجروں کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ لوگوں کو ایسا فائدہ پہنچائیں کہ ناپ تول میں کمی نہ کریں۔ تو جو شخص، جو تاجر، جو دکاندار قرآن کی اس نصیحت پر عمل کرے گا اور لوگوں کو فائدہ دے گا اس صورت میں کہ ناپ تول میں کمی نہیں کرے گا، تو ظاہر ہے کہ وہ لوگوں کے فائدے کا ذریعہ اور سبب بن گیا۔ تو اس طریقے سے پوری کی پوری قوم، پورے کا پورا ملک، پورے کی پوری جماعت جب قرآنی تعلیمات پر عمل کرنے والی بن جائے گی، تو اس سے وہ ایک صالح معاشرے کی بنیاد رکھیں گے، اور صالح معاشرہ وجود میں آئے گا، اور پھر ایسا معاشرہ، ایسی قوم اور ایسا ملک جو لوگوں کو فائدہ دے رہا ہے، اللہ رب العزت اس کو دوام بخشیں گے، اس کو دنیا کی ترقیاں عطا فرمائیں گے، اور دنیا کے اندر اللہ رب العزت باقی لوگوں پر، باقی قوموں پر بہت ہی برتر درجہ عطا فرمائیں گے۔ تو اس آیت کریمہ میں میرے اور آپ کے لیے یہی نصیحت ہے کہ ہم لوگوں کے نفع کی چیزیں ان کو پہنچائیں، خود قرآنی تعلیمات پر عمل کریں، اور ہر شخص جب قرآنی تعلیمات پر عمل کرے گا تو یوں رفتہ رفتہ پوری کی پوری قوم اور پورا کا پورا ملک وہ لوگوں کے نفع کا ذریعہ اور سبب بنے گا، اور یوں اللہ رب العزت کی خوشنودی ہمیں حاصل ہوگی، اور اللہ جل جلالہ پھر اس قوم کو دوام بخشیں گے اور اس کو دنیا کے اندر غلبہ عطا فرمائیں گے۔ ہمارے سامنے مثال ہے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو دوام بخشا، اللہ رب العزت نے ان کو آج تک زندہ رکھا ہوا ہے۔ آپ دیکھیں آج بھی ان کے نام زندہ ہیں۔ ہر ایک صحابی کا نام لیتے ہوئے ہم عقیدت اور ادب سے رضی اللہ عنہ ہم جو ہے نا دل کی گہرائیوں سے کہتے ہیں۔ وجہ کیا ہے کہ ان لوگوں نے پوری دنیا کو نفع پہنچایا، اور سب سے بہترین نفع کی چیز وہ قرآن کریم ہے کہ قرآن کریم کی تعلیمات انہوں نے دنیا کے کونے کونے تک اللہ رب العزت کی رضا کے لیے پہنچا دی۔ تو آج بھی صحابہ کرام کا نام زندہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل فرمائے جو مخلوق کی نفع رسانی کا سبب اور ذریعہ بنے، اور اس کے نتیجے میں اللہ رب العزت ہمیں دوام بخشیں، اور ہمارا جو نفع ہے وہ عام ہو اور اللہ رب العزت کی رضا کے لیے ہو، اور جتنے بھی امور ہم سر انجام دیں اخلاص کے ساتھ کریں، تو اللہ رب العزت کے حضور یہ دوبارہ استدعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔